اور وہیں نیکوکاروں کا ہو سکتا دنیا میں اعتبار سے تو غریب رہا ہو، کوئی پہچانتا نہ ہو، چند لوگوں میں خالی معرفت ہو، دنیا سے چلا بھی گیا تو کچھ جنازے میں بھی شامل نہ ہو، کون پہچانتا تھا اس کو، لیکن آخرت کے اعتبار سے جو فرشتے لینے آئے وہی اس کا ویلکم کر رہے ہیں، اس کی روح جلدی جلدی نکل رہی، جو کفن نہ اتنا خوشبودار کہ پہلے آسمان پہ جانے سے پہلے فرشتے سونگ لے رہے، کوئی اچھی روح آ رہی ہے، دروازے کھول دی جا رہے، ویلکم استقبال کیا جا رہا ہے، فرشتے سلام کر رہے، خوش آمدید آئے، اچھی روح تم نے بڑی نیک کام کی، خوشخبری ہے تمہارے لیے، تمہارا رب تم سے راضی ہے، پہلے سے دوسرے آسمان تک چھوڑنے آ رہے ہیں، مطلب ویلکم بھی کر رہے ہیں اور جا کر چھوڑ بھی رہے ہیں، پھر پہلے دوسرے آسمان کے فرشتے دروازے کھولتے ہیں، اس کے ساتھ تیسرے آسمان تک جاتے ہیں، تیسرے آسمان کے فرشتے دروازے کھولتے ہیں، تیسرے آسمان کے فرشتے چوتھے آسمان تک جاتے ہیں، کتنی عزت ہے نا،